حج میں بھی نا کہ عجیب عجیب تماشے ہوتے ہیں. ہمارے ایک ساتھی ہیں, انہوں نے سوچا کہ بھائی اس دفعہ میں آخری طواف جو ہے نا الوداعی, وہ اتنی خشوع خضوع سے کروں گا نا کہ نہ نکاح اٹھاؤں گا نہ کچھ اور, بس اپنے رب سے تار جوڑوں گا. عشق کو حسن کے انداز سکھا لوں تو چلوں, عشق کو حسن کے انداز سکھا لوں تو چلوں, مندر کعبہ نگاہوں میں بسا لوں تو چلوں, باب کعبہ سے پھر ایک بار لپٹ کر رولوں اور چند اشک ندامت کے بہا لوں تو چلوں. تو دل تو یہی چاہتا ہے نا کہ آخری طواف الوداعی ایسا. تو وہ کہنے لگے کہ طواف میں کر رہا تھا, ساتھ ایک بندہ تھا, تو کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیویوں کا طواف کراتے ہیں نا, تو یا تو بیویوں کو کہتے ہیں کپڑا پکڑ لے, وہ تو چلو ٹھیک ہے, اور کچھ ماشاءاللہ زیادہ محبت والے ہوتے ہیں تو وہ طواف میں بھی کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہیں. تو وہ طواف میں کندھے پہ ہاتھ رکھ کے طواف کروا رہا تھا, کہنے لگا پیچھے سے ایک عورت آئی اور اس نے آ کے خامد کے ایک تھپڑ لگایا, اور پنجابی میں کہتے ہیں ایک انہوں طواف کرائی پھر میں. ایک انہوں طواف کرائی پھر اس وقت اس کو پتہ چلا کہ بھئی وہ تو سفید کپڑے ایک جیسے ہوتے ہیں, وہ کہیں حجر اسود کا استلام کرنے میں بیوی آگے نکل گئی اور پیچھے دوسری آ رہا. یا میرے اللہ تماشے. اور ایک تماشا اور, یا میرے اللہ, ابھی تو انہوں نے ہجرے جو ہے نا وہ زمزم اس کی جگہ ذرا بدل دیا ہے. پہلے سیڑھیاں تھیں تو نیچے جانا پڑتا تھا, ایک مردوں کی جگہ ایک عورتوں کی جگہ, اور ادھر عام طور پہ مردوں کی عورتیں گم عورتوں کے مرد گم, کھڑے انتظار کر رہے ہوتے تھے بیچارے, کوئی دو منٹ میں فارغ ہو گیا اور کسی نے دس منٹ لگا دیا. خیر اب ایک بوڑھا میاں وہ اپنی بیوی کو تلاش کر رہا ہے, اور اللہ تعالی کی شان کے بڑھیا اپنے میاں کو تلاش کر رہا ہے. اب جب دونوں ذرا قریب آئے تو خاوند نے بیوی کو دیکھا, تو احرام تو وہ سفید ایک جیسے ہی پہنے ہوتے ہیں, تو دیکھتے کہنے لگا اور تو کتھے گئی سی, اور تو کتھے گئی سی. آگے سے بڑھیا کہتی ہے اور تو کتھے گیا سی, تو آگے سے خاوند کہتے ہیں اچھا رب نے ملا دیتا. اچھا چلو ٹھیک. اب جب وہ جناب ایک دوسرے سے قریب ہو گئے, اب جب بیوی نے اس کو غور سے دیکھا تو کہتی ہے وہ تیری داڑھی کتھے گئی, چونکہ قریب ہو کے دیکھا نا دور سے تو اور تھا, تو وہ کہتی ہے کہ میرا تو داڑھی والا, تو وہ کہتی ہے وہ تیری داڑھی کتھے گئی. تو جب بوڑھے نے یہ سنا نا تو اب اس نے غور سے بوڑھی کو دیکھا, کہتا ہے تم ہی وہ نہیں ہے. ماشاء اللہ تیری داڑھی کتھے گئی. جب اس نے یہ کہا تو وہ بھی کہتے کہ تو بھی او نہیں ہے گی. اچھا تو خیر یہ تو بوڑھوں کی باتیں ہیں.